औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मग़फ़िरत का अशरा, अल्लाह की रहमत को समेटने का वक्त। मेज़बान अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, हम रमज़ानुल मुबारक के दूसरे अशरे में दाखिल हो चुके हैं, जो कि मग़फ़िरत का अशरा कहलाता है। ये वो वक्त है जब अल्लाह ताला अपने बंदों की मग़फ़िरत के दरवाज़े खोल देता है। ये अशरा हमें अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने, दिल को नरम करने और अपने अमाल की सलाह का बेहतरीन मौका फराहम करता है। फजीलत, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, कुल या इबादी अल्लज़ी असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाहि। सूरह ज़मर आयत नंबर 53। तर्जुमा है, मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद न हो, बेशक अल्लाह सब गुनाहों को माफ़ कर देता है। ये अशरा हमें याद दिलाता है कि अगर हम सच्चे दिल से तौबा करें तो अल्लाह हमारी मग़फ़िरत फरमा देता है, क्योंकि वो गफ़ूर रहीम है। ज़िक्र व अज़कार, आइए इस अशरे में कुछ ऐसे अज़कार करें जो हमारे दिलों को मुनव्वर कर दें और हमारे गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया बने। इस्तग़फ़ार नंबर 1, अस्तग़फ़िरुल्लाह व अतूबु अलैहि। मैं अल्लाह से बख्शिश तलब करता हूँ और इसकी तरफ रजू करता हूँ 100 मरतबा सुबह व शाम। नंबर 2, कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, दिन में कम अज़ कम 100 मरतबा। और नंबर 3, दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ना। और नंबर 4, सैयदुल इस्तग़फ़ार अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्ततअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबूअ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूअ बिज़न्बी फ़ग़फ़िर ली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्ला अंता। दिन में कम अज़ कम 1 मरतबा, ख़ास तौर पर सुबह शाम। नंबर 5, या गफूर हो, या रहीम हो, या तो आप या वदूद हो। अल्लाह के इन सिफ़ाती नामों का विर्द मग़फ़िरत और रहमत के असूल के लिए। नतीजा, नाज़रीन, ये अशरा अल्लाह की बेपनाह रहमत और मग़फ़िरत को समेटने का वक्त है। हमें चाहिए कि हम अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें, नेक अमाल में इजाफ़ा करें और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह का ज़िक्र करें। दुआ है कि अल्लाह हमें अपनी रहमत से नवाजे और हमारे तमाम गुनाह माफ़ फरमा दे। अल्लाह में इस मुबारक महीने की बरकतों को समझने और इनसे फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। रोज़े की फजीलत और गुनाहों की माफ़ी। रोज़ा इस्लाम का एक अजीम रुकन है जो इंसान को तक़वा, सब्र और खुदा से क़ुर्बत अता करता है। हदीस मुबारका में आया है, जो शख्स ईमान और सवाब की नीयत से रमज़ान के रोज़े रखे, इसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। बुखारी और मुस्लिम। रोज़ा न सिर्फ गुनाहों का कफ़ारा बनता है, बल्कि दिल की पाकीज़गी, रूहानी बुलंदी और अल्लाह की रज़ा का ज़रिया भी है। ये सब्र और इस्तिक़ामत की तरबियत देता है और हमें अपनी ख्वाहिशात पर काबू पाने का दर्स देता है। रमज़ान के बबरकत महीने में रोज़े के साथ साथ नेकियों में इजाफ़ा करें, तौबा इस्तग़फ़ार करें, अल्लाह की रहमत के मुस्तहिक़ बनें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला रसूल खैर खल्क़ि नूर अर्श मुहम्मद व आलिहि सहबी अज़वाजिहि ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन
برحمتک یا ارحم الراحمین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان کا روزہ بلا عذر چھوڑ دیا اور ساری زندگی کے روزے بھی رکھے تو اس کی قضا نہیں ہو سکتی۔ سنن ترمذی 7023، ابن ماجہ 1672۔ اس طرح ایک اور حدیث میں آیا، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے: لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، رمضان کے روزے رکھنا اور حج کرنا۔ صحیح بخاری نمبر 8، صحیح مسلم 16۔ یہ حدیث اس بات کی تاکید کرتی ہے کہ رمضان کے روزے رکھنا فرض ہے، اور جو لوگ بلا عذر اسے چھوڑ دیتے ہیں وہ سخت وعید کے مستحق ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ رسول خیر خلق نور عرش محمد وعلی صحبہ اہل بیت ازواج ذریۃ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ رمضان میں دعا، استخارہ اور وظیفہ سے روزی میں خیر و برکت کیسے آتی ہے؟ آپ یہ ویڈیو ایک بار ضرور ملاحظہ فرمائیں، آپ کی تمام گھریلو پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج ہم بات کریں گے رمضان المبارک میں دعا، استخارہ، وظائف کی برکتوں پر، اور یہ کیسے ہماری روزی اور رزق میں خیر و برکت کا ذریعہ بنتے ہیں۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اس مہینے میں کی جانے والی ہر دعا قبولیت کے قریب ہوتی ہے، اور ہر کوئی اپنے رزق میں وسعت و برکت چاہتا ہے، اور اسے اس مہینے میں خاص طور پر دعا، استخارہ اور کچھ مخصوص وظائف کرنے چاہیے۔ پہلا حصہ، دعا کی طاقت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دعا عبادت کا مغز ہے۔ ترمذی شریف۔ رمضان میں سحری، افطاری اور تہجد کے اوقات میں دعا کرنے کی خاص اہمیت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکت ہو تو ان خاص لمحات میں اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کریں۔ مسنون دعا۔ اللہم اکفینی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ، تو مجھے اپنے حلال رزق سے کافی کر دے، اپنے فضل سے غنی کر دے، تاکہ میں دوسروں کا محتاج نہ رہوں۔ دوسرا حصہ، استخارہ، اللہ سے مشورہ لینا۔ اکثر لوگ کاروبار، نوکری یا کسی مالی فیصلے میں پریشان ہوتے ہیں۔ رمضان میں استخارہ کرنا بہت برکت والا عمل ہے، کیونکہ اس مہینے میں دل زیادہ صاف اور اللہ سے تعلق مضبوط ہوتا ہے۔ استخارہ کا مطلب ہے اللہ سے بھلائی طلب کرنا۔ اگر آپ کسی کاروبار یا نوکری کے بارے میں پریشان ہیں تو 2 رکعت نفل پڑھ کر سچے دل سے استخارہ کریں۔ استخارہ کی دعا۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم۔ اے اللہ، میں تیرے علم کے ذریعے بھلائی کا طلبگار ہوں، اور تیری قدرت سے طاقت مانگتا ہوں، اور تیرے فضل کا سوال کرتا ہوں۔ تیسرا حصہ، رزق میں برکت کے لیے خاص وظائف۔ رمضان میں کچھ خاص وظائف ہیں جو اگر مسلسل پڑھے جائیں تو اللہ رزق میں خوب برکت عطا فرماتا ہے۔ نمبر 1، یا واسع یا رزاق 313 مرتبہ روزانہ۔ نمبر 2، سورۃ واقعہ اقرا ہر رات میں نماز عشاء کے بعد۔ نمبر 3، سورۃ مزمل روزانہ 1 مرتبہ۔ نمبر 4، یا فتاح یا کریم 100 مرتبہ نماز فجر۔ یہ تمام وظائف روزی
کے دروازے کھولنے والے ہیں، اور اگر مستقبل مزاجی سے کیے جائیں تو اللہ تعالیٰ بے حساب نعمتیں عطا کرتا ہے۔ نتیجہ کامل یقین اور صبر ضروری ہے۔ رزق اور روزی صرف محنت سے نہیں ملتی بلکہ اس میں برکت اللہ کے حکم سے آتی ہے۔ اگر ہم صبر و شکر اور اخلاص کے ساتھ اللہ سے مانگیں، استخارہ کریں اور مصنون وظائف کو اپنائیں تو انشاءاللہ ہمارے رزق میں ایسی برکت آئے گی کہ ہم خود بھی حیران ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کی برکتوں کو سمجھنے اور اس پر بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد۔ اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔